بیسکلی ہم لوگ کوشش کریں کہ لوگوں کو ایک ایسی فیلنگ دے کہ وہ لوگ اس جگہ پہ بلانگ کریں. میرا نام قاسم ہے اور میں 6 سال سے اسکیٹ بورڈنگ کر رہا ہوں. اور 2 سال پہلے میں نے ایک پیج بنایا انسٹاگرام میں اور یوٹیوب چینل بنایا پاکستان اسکیٹ بورڈنگ. ہم فری اسکیٹ بورڈنگ لیسنز دیتے اور فری اسکیٹ بورڈ دیتے ہیں. جب لوگ ہمارے پاس آتے ہیں اسکیٹ بورڈنگ سیکھنے کے لیے, پہلے ہم ان کو سکھاتے کیسے آپ دھکا مار سکتے ہیں, کیسے پش مار سکتے ہیں اور کیسے ٹرن کر سکتے ہیں. اور لوگ بہت جلدی سیکھتے, 2-3 دن میں سیکھ جاتے کیسے اسکیٹ بورڈ چلا سکتے. اور ہم چاہتے کہ زیادہ گرلز بھی آ جائے, زیادہ بوائز بھی آ جائے, ہر ایج ہر سال لوگ اسکیٹ بورڈنگ کریں. میں افضال ہوں اور میں 6 سال سے اسکیٹنگ کر رہا ہوں. اور پہلے ہم لوگ 4 لوگ اسکیٹنگ کرتے تھے ایپسن ٹو پارک میں, اور اب ہمارا بڑا گروپ ہو گیا ہے. اسلام آباد میں کوئی بھی کلچر بہت جلدی لوگ فالو کرتے ہیں, اسی لیے ہم لوگوں نے اسلام آباد سے اسٹارٹ کیا ہے. My name is Muhammad Aram and I live in Islamabad currently, and I have been skateboarding for a few months, 4 to 5 months actually. Aur basically jo hamara start hua tha skateboarding ka scene, mera personally start hua tha ki main Qasim jo hai میں اس کے انسٹاگرام پیج پہ گیا تھا ٹو بائی اسکیٹ بورڈ. تو ہم لوگ ایک ایسی فیلنگ دینا چاہتے ہیں کہ ہماری جو نئی جنریشن ہے یہاں پہ آئے, انہیں ایسے لگے کہ ہم لوگ سارے اب ان کے دوست ہیں. ہمارا امبیشن یہ ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان, پورے کے پورے پاکستان میں ہم یہ ایک نئی اسپورٹ کو اسٹارٹ کریں. بیکاز لائف از ناٹ اونلی کیش اینڈ ڈیتھ, بیکاز دیئر سو مچ مور دین دیٹ. I'm trying to explore what your brain's like. You can tell the world what it tastes like.